وما أرسلناك إلى رحمة للعالمين. آواز قرآن دی آوے تے سبحان اللہ دی آواز نہ آوے. صدق اللہ العظیم. محترم سامعین السلام علیکم. تمام حسینیہ کمیٹی دے تمام بزم دی اراکین تے پورے جگ نوں مبارکباد پیش کرنے ہیں جنہاں نے اس ہستی کی محفل سجائی جدی وجہ نالے کائنات تخلیق ہوئی. الحمدللہ واہ واہ وجہ تخلیق کائنات. علاوہ بھائی الطاف کوکر صاحب اور عارف صاحب اور تمام شاکر مصطفیٰ حسینی ملاد کی. ہر بندہ کتے نہ کتے اپنی کمیٹی پاندا ہے تو جڑا پاوے حسین اسی سوال نال تھوڑی بولو گے. مجھے پتا ساڈی مثال ہوئے کہ تمی نل بندہ ناشتہ لائی کھلتا تو پہلی بار اس ہوٹل کا بوا کھلیا زندگی پہ گئی تو میرے ورگا گوا کیا جی میں آپ گا کر ڈوئی جی پھیرے تھے اس کے پلیٹ لا یا مٹن جب چنگی بوٹی آئے تھی تو وہ گاہک کے منہ جب ویکیا کہ اس بوٹ سے کون کیا دے مڑ ویسا خیر ایڈا سوگا بھی وہ سارا دے پلٹتا رہا تھا خیر ہے کہ میں ویچنی پہ کھلا گل ہے سیٹے کمڑے نہیں ہیں ساری زندگی سرکار نے نوکری کی سکر سانوں گاہ کی نہ سمجھا جائے تو ہوٹل والے پہچان بھی لینے جو ہے عمرے کا پیکٹ بھائی دستے پہ پورا بغیر کسی ٹوکن تو کو لے دیتے تو بغیر کوئی صرف دینا ہی ہے لینا کچھ نہیں ہے جی تو جڑا بالکل دیتے بغیر ہوں سامان بھی نہ دے سکے وہ خرچہ ہی کوئی نہیں ہوا جو بھی نہ دے سکے تو وہ پیکا جائے تو کر لوں اللہ کرے سمجھ آ جائے تو ماشاء اللہ ایک پنڈ میں بڑی مبارکباد ہے. میں خصوصی طور پر بڑا راضی ہوں کہ ایک میلاد پچھلے دن جو ہے یہ بھی ہوں پہ پھر بھائی نے اعلان بھی کیتا ہے تو کچھ بندے مجھے اس واسطے سبحان نہیں آتے کہ میں ہوئی بھی تو ہونی ہے آخر ہوئی تو ہونی تھوڑا جہے کام نہ ہو آخری تھا رات کو ہونی جدو بھی ملاپ ہونا ہے تھوڑا کوئی نہ میں تو آپ گھر آیا میں ایک نعت پڑھا یا دو پڑھا باقی مہمان آن ان شاء اللہ سنان گے. کون کون بے چین ہو رہے کہ ان شاء اللہ لائٹاں لگی ہو نبی کا بیٹا سجے ہوئے تو میں بھی بیٹھا ہوا دوسری کا موقع مل جائے. سید عارف اللہ شاہ صاحب سبحان اللہ مسئلے سدار کی جگہ گھر میں اور میں انہوں نے حسن تبسم کی نظر کچھ گفتگو کی تھی بڑا ہوں جا ہاتھ چکے ہیں انہوں کو افتخار علی صاحب نے کیونکہ دافنا ایک سلسلہ محبت سنایا میں بالکل جی میں اگیں سنی تو میں ہونی سنا بنا جب تک زندگی میں سنی دا رہا کون کون دور دے پاک پڑھنا چاہتا ہے ایک ایک سن ہاتھ کھڑا کیتا ہے انہوں سنا انہوں نے کل آواز سننے ہیں صلی اللہ علیہ Ah
sallallahu alayka ya rasul allah wa sallam alayka ya habib allah uchi awaz na sallallahu alayka ya رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ لفظ شریک پہ ہاتھ اٹھانا ہے سبحان اللہ ہاتھ کو ہلا کے کہنا کوئی شریک نہیں تو کریم ہے تو رحیم ہے تیرا مالک کوئی شریک نہیں تمہیں لم یلد ولم یلد تیرا جگت کوئی فریق نہیں تو کریم ہے تو رحیم ہے تیرا مالک کوئی شریک نہیں میرے مالک میری لات میری شرم رکھ میری لاج رکھ میرا بھرم رکھ بنایا آپ اپنا وکیل کیوں میں جو من لیے میں ٹھیک نہیں تو کریم ہے تو رحیم ہے تیرا مالک کوئی شریک نہیں کیا بات تھوڑی میں کہ بنا آپ اپنا وکیل کیوں میں جو مان لیا میں ٹھیک نہیں ٹھیک نہیں تو تسی ایڈے مطمئن ہو کے بیٹھے جو میں سارا غلط ہوں سب تو سارے ٹھیک بیٹھے ہیں کیا بات ہے جو میں ٹھیک نہیں سب سے ٹھیک ہے نا تو ٹھیک نہیں بڑے مت بولو دوبارہ عطا ہو بولن انشاءاللہ چیت غور کر کیڑے تے بڑے فرشتہ صرف بیٹھے نو ہاتھ نہ جاوے جڑے ہیں یا اللہ میں ہی ٹھیک نہیں ہے تو غفور رہی ہوں میں سارے کام میرے غلط نے او بندہ ہر چکر سوال ہے وہ جڑا خود نو نہیں سمجھدا ہے میں تیرے گال دے بندہ واہ اور دوبارہ شعر سمجھنا ہے میرے مالک میری شرم رکھ میری لاج رکھ میرا بھرم رکھ بنایا آپ اپنا وکیل کیوں میں جو من لیے میں نہیں ٹھیک نہیں ہاں میں جو من لیے کریم ہے تو رحیم ہے تیرا مالک کوئی شریک نہیں کنوں کنوں اللہ دا نام سن کے سکون ملدا پیا تیرے کہنا دیو پھر میرے کہنا بھی چاہیے تیرے ذکر وچ تسکین ہاں کنوں اتنا یقین بلی جس دمال کا تو بڑے او دی کوئی شب وی تاریخ تو کریم ہے تو رحیم ہے
تیرا مالک کوئی شریک نہیں. اللہ دی حمد ہوے. او میں اس علی نو پڑھیا جو لب یلد ہے ولم یولد ہے. میں علی جس اللہ دا نام ہی علی. گھبرا گئے یار کسی بندے گھبراوان ہو نہیں. لیکن علی دا نام سن کے تے داد پھرنی پی جا تو اللہ دا نام ہی ہو گیا. خیر نہ ہو گئی. افتخار بھائی میں ایک علی پڑھیا ہے جڑا ایک تھوڑی محسوس کی شیر تک سبحان اللہ نہیں آتی تو مڑ نہ دے بکی بو سمجھا.